السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا سبق ہے تختی نمبر 5 حروف لین. پچھلا سبق پڑھا تھا تختی نمبر 4 حروف مدہ. آج کا سبق ہے تختی نمبر 5 حروف لین. حروف لین کتنے ہیں؟ حروف لین دو ہیں. حروف لین دو ہیں، واو یا. واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واویلین، یا ساکن سے پہلے زبر ہو. ان دو حرفوں کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کریں. حروف لین بھی معروف آواز سے پڑھے جاتے ہیں. ابھی حروف لین کس کو بولتے ہیں؟ حروف لین دو ہیں، کون سے کون سے؟ واو اور یا. واویلین اور یاویلین. واویلین کب ہوتا ہے؟ واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واویلین، اور یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یائیلین. دیکھیے، حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، یائیلین. واو مدہ کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے، واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا تو واو مدہ، واو ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر آ گیا تو واویلین، یا ساکن سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر آیا تو یائے مدہ، یا ساکن سے پہلے زبر آیا تو یائیلین. بس اتنا ہی فرق ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واویلین، حمزہ واو زبر او. دیکھیں، واو ساکن سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہو تو واویلین، اگر یہی پیش آ گیا تو واو مدہ ہو جاتا، لیکن یہ واویلین ہے. با واو زبر بو، تا واو زبر تو، سا واو زبر سو. اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھنا ہے، زیادہ کھینچنا نہیں. سا واو زبر سو، جیم واو زبر جو، حا واو زبر حو، خا واو زبر خو، دال واو زبر دو، ذال واو زبر ذو، را واو زبر رو، زا واو زبر زو، سین واو زبر سو، شین واو زبر شو، صاد واو زبر صو، ضاد واو زبر ضو، طا واو زبر طو، زا واو زبر زو، عين واو زبر عو، غين واو زبر غو، فا واو زبر فو، قاف واو زبر قو، كاف واو زبر كو، لام واو زبر لو، ميم واو زبر مو، نون واو زبر نو، واو واو زبر وو، ها واو زبر هو، همزة واو زبر او، یا واو زبر یو. اوفی، دیکھیے کھینچنا نہیں، اوفی ایسے نہیں. اوفی نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھنا. حمزہ واو زبر او، فا زیر فی، اوفی. حول، حا واو زبر حو، لام زبر لا، حول. صوم، صاد واو زبر صو، میم پیشم، صوم. صوف، کوثر، کوثر. دیکھیے واویلین اور حرکات، واو ساکن سے پہلے زبر ہے. کاف واو زبر کو، سا زبر سا، کو سا، را زبر را، کو سا را. شروح، یا قومی، یا قومی، یا کھڑا زبر یا، قاف واو زبر قو، یا قو، میم زیر می، یا قومی. موعودت، میم واو زبر مو، حمزہ الٹا پیش، او، مو، او، دال زبر دا، موعود، تا پیش تو، موعود تو. بس آج کے لیے کل یائیلین پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.